مجھے جو یاد ہے وہ زمانہ وہ تھا کہ جب کچے کیری ہمارے پیڑوں میں ہوتی تھیں، ہمارے باغ میں آم کے باغ تھا، اس میں کچی کیریاں نکلی ہوتی تھیں، تو ہم کچی کیریوں کا شربت پیتے تھے۔ اس کے علاوہ جلیبیاں ایک خاص امپورٹنٹ آئٹم ہوتا تھا روزہ کھولنے کا، اور کچی کیریوں کا شربت۔ پھر لسی کبھی بن جاتی تھی تو لسی بھی ہوتی تھی، لیکن پراٹھے، پوریاں، قیمہ، اس طرح کی چیزیں تو وہ ہوتی تھیں، اور لیکن بڑے لوگ اپنے لیے وہی پرانا کھانا، پرانے طریقے کا کھانا کھاتے تھے۔ بچوں کو بٹھالنے کے لیے، تاکہ ان کا روزے کا انٹرسٹ قائم رہے، تو وہ نئی چیزیں کرتی تھیں امی ہماری۔ جی بالکل، روزہ کشائی کا رواج تھا، ہر بچے کی روزہ کشائی ہوتی تھی۔ مجھے اگزیکٹلی اپنی روزہ کشائی یاد نہیں ہے، لیکن پہلا دوسرا روزہ کوئی یاد ہے مجھے، تو جس میں میں بہت ایکسائٹیڈ تھی، لیکن شام ہوتے ہوتے میں توبہ کر رہی تھی میں نے کیوں رکھا، کیونکہ بہت بھوک لگ رہی تھی اور شدید برا طبیعت خراب تھی، گرمیاں بہت شدید تھیں۔ اسی زمانے کی بات ہے، بڑے مزے کی، ہمارے یہاں ایک مہمان آ کے ٹھہرے، تو ان صاحب کو پاپا نے اوپر کا کمرہ گھر دے دیا تھا، اور جب روزہ کھولنے والے ہوتے تھے تو میں اور میری کزن ستارہ، چھوٹی بہن پارو، اور میں امو، ہم تین لڑکیاں کسی صورت سے ان کے روزے کے ٹائم پہ اوپر چلے جاتے تھے۔ وہ اتنی مزے مزے کی چیزیں کھا رہے ہوتے تھے۔ ایک چیز وہ لائے تھے کھنی، ہمیں نہیں پتہ تھا کھنی کیا چیز ہوتی ہے، اتنے مزے کی ہوتی تھی جو ابھی چیکو کے مزے کی ہوتی ہے۔ ہمیں یہ شرم نہیں تھی کہ یہ مہمان ہیں، ہم ان کے ساتھ نہ بیٹھیں، لیکن اور ہمیں کسی نے روکا بھی نہیں کبھی، کیونکہ ہم بس ایک ماشاء اللہ سے آزاد پرندہ تھے۔ مجھے پکانے کا بہت شوق ہے، میری تین کک بکس ہیں، کچھ ایسی چیزیں خاص ہیں جو کہ میرے علاوہ کوئی فیملی میں نہیں بناتا ہے۔ انور صاحب کی فرمائش جب ہوتی ہے تو خود ہی پکاتے ہیں، میں ان کی فرمائش پہ نہیں پکاتی ہوں، اور یعنی کہ ٹو دا ایکسٹینٹ کہ وہ اس میں غلطی نکالتے رہتے ہیں، اگر کوئی چیز میں نے پکا دی تو ڈھونڈتے ہیں کہاں سے غلطی نکالوں، کیونکہ وہ اپنے آپ کو بہت اعلیٰ شیف سمجھتے ہیں۔ آج کل دسترخوان بالکل بدل گیا ہے، میری بہو بہت پکی روزے دار ہے، میرے بچے بالکل پکے روزے دار ہیں، مگر سب بس پانی پیتے ہیں اور پانی پی کے کھانا کھاتے ہیں، اب وہ طریقے ہی ختم ہو گئے۔ میں ابھی بھی جلیبی کے لیے تڑپتی ہوں کہ مجھے مل جائے۔ انور سب کو عیدی دیتے ہیں، اور میں بھی دیتی ہوں، لیکن میں اپنی حیثیت کے حساب سے دیتی ہوں، لیکن انور ماشاء اللہ سے سب کو ایسے، اور مجھے تو خاص کر کے بہت بڑی رقم دیتے ہیں، رقم میں نہ بتاؤں تو اچھا ہے، کیونکہ بہت بڑی رقم دے دیتے ہیں، تاکہ یہ بہت دن چپ رہے۔